یعنی اللہ بات اپنے نبیوں رسولوں اور مقرب اور محبوب بندوں کے کس سے سناتا ہے اللہ رب العزت جو کچھ قیام فرماتا ہے وہ نصیحت کے لیے تربیت کے لیے اور رہنمائی کے لیے تو اشارت فرمایا قرآن مجید علیاء علیہ السلام کے واقعات سنا کر کہ علیہ السلام آئے تو یہ ہوا تو ان کا پورا واقعہ کئی صورتوں میں بیان کر یہ بات سمجھنے والی حتیٰ کہ پوری ایک نو بھی ان کی زندگی کے حالات اور واقعات کے بیان پر اتاری ابراہیم علیہ السلام ان کے یہ واقعات تو پوری صورت ان کے بیان پر قرآن مجید میں بے شمار صورتوں میں ان کا تذکرہ مختلف الفاظ کے ساتھ اللہ پاک کرتے ہیں آدم علیہ السلام کی پیدائش کا واقعہ سناتے ہیں موسا علیہ السلام کے واقعات پوری سورت بنی اسرائیل اول تا آخر بھر دی موس علیہ السلام کے واقعات کے ساتھ مگر بنی اسرائیل نہیں سورہ بقرہ میں بھی ان کے واقعات کے میں یوسف علیہ السلام کے، پوری کی پوری ابتدا سے آخر تک آلموسٹ ساری یوسف علیہ السلام کے قصے پر ہوں تو قرآن مجید یہ سارے واقعات بیان کر کے ایک مقام پر اللہ پاک فرماتے ہیں حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ ہم نے جو انبیاء کے یہ واقعات اور یہ قصے آپ کو سنائے ہیں اصل جو بات ہے لینو سبی فواد کہ ہم نے جو یہ امبیا کے قصے اور واقعات آپ کو سنائے ہیں یہ اس لیے سنائے ہیں ان کے ذریعے آپ کو آپ کے دل کو آپ کی قوت ارادی کو آپ کے عزم اور ہمت کو جذبے کو ری انفورسمنٹ کے لئے تمام بیا کو بیان کر کے تو میں یہ آپ کی جماعت ہے یہ آپ کی جماعت ایک کمیونٹی ہے اس لیے بیان کرتے ہیں تاکہ یہ پتہ چلے کہ یہ سارے ایک مشن پر قائم تھے زمانہ جیسے جیسے آگے بڑھتا ہے کوئی بھی مشن ہو, کوئی تحریک ہو, کوئی جماعت ہو کام کرنے والے لوگ ہمیشہ ذمہ داریوں پر نئے سے نئے لوگ آتے ہیں ہر شخص نے یا ایک ایگزیکٹو نے یا ایک گروپ نے جو انڈیویجول کی ایک ٹیم ہے ایک ٹیم نے ایک وقت تک ہی فرنٹ پر آ کر ذمہ داریاں نبھانی ہے نا اور کئی سالوں تک جب وہ ذمہ داریاں نبھا لیتے ہیں اس کے بعد پھر ایک نئی فریش کا آنا بولیے ضروری ہو جاتا ہے یہی حکمت ہے کہ ماں باپ سے اولاد پیدا ہوتی ہے اور جو پوزیشن والدین کے پاس تھی ایک اسٹیج پر وہ اولاد لے لیتی ہے جب نئے لوگ آتے ہیں وہ پچھلوں کو بھول جاتے ہیں اور اس وقت آن موسٹ منحج کی قیادت عمل دنیا کے تمام ممالک میں یمسر کے پاس یہ طرح ہے کہ نہیں جی آن موسٹ قائم کی تھی ان کے پیرنٹس نے اور کئی یمسر کے گرینڈ پیرنٹس پھر جب تحریک چلتی ہے تو اس کے اندر مختلف زمانے آتے ہیں اتوار آتے ہیں یہ جن اداروں میں آپ فنکشنز کرتے ہیں اور بیٹھتے اٹھتے ہیں یہ ادارے یہ انسٹیٹیوشن میں <تصفح> بیٹے اور بیٹیوں کو کہہ رہا ہوں یہ آپ کے ماں باپ نے بنائے تھے اور آپ کے دادا دادی نے بنائے تھے آپ کے پیرنٹس نے اور بعضوں کے گرینڈ پیرنٹس یعنی اپنے خون پسینے کی کمائی جمع کی تھی وہ میرے اولی ساتھی اور میرے اولینوں یوتھ کو نوجوانوں کو وہ قیادت عمل منتقل کیے یہ کوئی دس سے پندرہ سال کا عرصہ ہوا ہوگا کتنا ہوا جی پندرہ ایک سال کا عرصہ ہوا ہوگا جب آگے منتقل کیا تو اس میں یاد رکھ لیں ایک پوزیٹیو پوائنٹ ہے ایک نیگیٹو پوائنٹ پازیٹو پوائنٹ یہ ہے کہ انہوں نے پھر تحریک کو کو، جماعت کو تنظیم کو مشن کو ماڈرن ٹیکنالوجی کے ساتھ ہم کیا جو ماڈرنیٹی ہے دور جدید کی جو ریکوائرمنٹس ہیں ان کو فلفل کیا جو پہلے نہیں ہو سکتی تھی پہلے اکاؤنٹ پین سے لکھتے تھے آپ نے اسے کمپیوٹر پہ منتقل کیا پھر اس کے بعد جو فائنانسنگ کا اور جو نیا طریقہ اس پر آگے بڑھ رہے ہیں بڑھ جائیں یہ پوزیٹیو پوائنٹس ہیں جو میں نے چاندے کے نمونے دیے نیگیٹو پوائنٹ یہ ہے کہ جب سے نئی یوتھ کو قیادت ملی اس وقت کے ساتھ نئے مراکز کا قیام عمل میں آنا بند ہو وہ موجود مراکز کو دور جدید کی ریکوائرمنٹس کے مطابق بہتر چلانے کے لیے آئیڈیل طریقہ جس کو باقی کمیونٹی اپریشیٹ کرے اور نوجوان اٹریکٹر وہ کر رہے مگر ایٹ دی سیم ٹائم نئے ادارے ان کو جنم نہیں دے سکتے کیونکہ وہ جنریشن چلی گئی آپ کی بیٹھی ہے وہ جنریشن چلی گئی سمرات ذمہ داریوں سے چلی گئی اس کو آپ سوچیں کہ اس کی کوئی سند بھی ہے تو قرآن کی سند ہے جو سب کر لے گئے اور حضور کے مشن کا جھنڈا بلند کرنے میں سب سے اول آ گئے سب سے پہلے پھر انہوں نے جہاز کی ہے قرآن مجید میں انہوں نے جانی اور مانی قربانیاں مانیا حضور کے ساتھ لڑے حق کے لیے قربانیاں یہ سارا بیان کر کے پھر اللہ پاک فرماتے ہیں قرآن مجید میں ہاں پھر ایسے بھی ہیں جو فتح ہو جانے کے بعد آیا. مکہ فتح ہو جانے کے بعد آئے انہوں نے حصہ لیا مالی جانی قربانیوں میں اس مستقبل کا حصہ ہو گئے آکر اسلام کی جماعت میں شامل ہوئے لیکن اللہ پاک نے فرمایا کہ جو پہلے تھے پہلوں کے برابر اجر کوئی نہیں پھر فرمایا کے آنے والوں کو بھی اجر ملے گا یہ قرآن مجید میں اس کی ایک دی ہے اس لیے اسلام کو ایک تاریخ کے طور پر تاکہ یاد رکھا جائے تو لوگ ایسا نہیں کہ علیہ اسلام کے مارک میں آئے تو سمجھے اسلام ابھی سے شروع ہوا ہے آکر اسلام آئے تو یہ نہ سمجھ لینا کہ اسلام اب شروع ہوا ہے حالانکہ اسلام کی تاریخ کے سب سے بڑے تو حضور حضورات اب و آخر میں سب سے بڑے مگر پچھلی تاریخ اس لیے سناتے ہیں کہ یہ میسج لے کے میرے پہلے پیغمبر بھی آتے رہے اور قومیں ان کی مخالفت کرتی رہی وہ دفاع کرتی رہی اسلام کا پیغام توحید کا رسالت کا اس میرے میسج کا میری تعلیمات کو پہنچاتی رہی اسٹرگل کرتی رہی کرتے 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 فلاں کے ساتھ یہ بیتا فلاں کے ساتھ یہ بیتا وہ سٹوری سناتی اکاؤنٹس سناتے کر کے بات کو چلا کے آقا علیہ السلام کے ساتھ چھوڑتے جب زمانہ گزرتا ہے نئے نئے بچے اور بچیاں بیٹے بیٹیاں آتی ہیں کام تو کر رہے ہیں اپنی استعداد تو میں نے جو کہا کہ ان کا کنٹریبیوشن یہ ہے کہ اب ادارے مراکز اتنی تیزی سے اور اتنی تعداد میں نہیں بنیں گے چونکہ نئی جنریشن نئے حالات وہ جذبے جو پہلے آپ کے والدین کماتے تھے لگاتے تھے قربان ہوتے تھے ساروں دیر ساری رات اپنے ہاتھوں سے صفائیاں کرتے واش روم ٹوائلٹ صاف کرتے پینٹس کرتے ایک ایک پائی کماتے لگاتے قربانیاں دیتے خرچ کرتے جہاں بجا انہوں نے باغ اور گلشن لگا دیے اب آپ ان گلشنوں کو سنبھال رہے ہیں سنبھال رہے ہیں گلشنوں کو سنبھال رہے ہیں کہیں کہیں جب ٹیم اچھی بن جاتی ہے تو اس کو ایکسپینڈ بھی کرتے ہیں مگر اس کو ڈیویلپ کر رہے ہیں اس لیے ضروری یہ ہے کہ نئے آنے والے بیٹے اور بیٹیاں جب مشن سنبھالیں تو انہیں اپنی پچھلی تاریخ یاد رکھنی چاہیے جس طرح اللہ رب نے اسلام کی پچھلی ساری تاریخ پورے قرآن میں یاد دی سب سے پہلے نئی ویڈیوز کو حاصل کرنے کے لیے شیخ الاسلام ڈاکٹر محمد طاہر القادری کے آفیشل یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کلک کریں